عالمی سفیر امن و تعلیم احمد نواز کی سابق وزیر اعظم سینیگال آمینیتا تور کے ساتھ خصوصی ملاقات. ان کی یہ ملاقات ان کے گلوبل ایسٹوریل کانفرنس میں بطور مقرر شمولیت کے دوران پرتگال میں ہوئی. دو طرفہ تبادلہ خیال میں احمد نواز نے اپنی ایجوکیشن کمپین بارے تفصیلی بریفنگ دی. سابق وزیر اعظم سینیگال نے مرد و خواتین کی مساوی تعلیم کے حوالہ سے زور دیتے ہوئے احمد نواز کی تعلیم کے حوالہ سے عالمی خدمات کو بے حد سراہا اور مستقبل قریب میں افریقن ریاستوں کے دورے کی دعوت پیش کرتے ہوئے مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کروائی. ایس ایم عرفان طاہر، ورلڈ نیوز، پرتگال.